बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान अमेरिका जंग ने अब पूरी दुनिया के अंदर ख़तरात पैदा कर दिए हैं। यूरोप, खलीजी ममालिक और एशियाई ममालिक के अंदर इस वक्त बड़ी संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गई है और ये जंग अब सिर्फ मुआशी मैदान के अंदर नहीं बल्कि अमली मैदान के अंदर भी फैलती दिखाई दे रही है। यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक अब अबनाए हुर्मज़ को क्लियर करवाने के लिए अमेरिका की मदद को तैयार हो रहे हैं। इस हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पर बात करेंगे। और इस वक्त जो अबनाए हुर्मज़ के अंदर अमेरिका और ईरान की जंग शदीद होती दिखाई दे रही है, इसके क्या नताइज बरामद होने जा रहे हैं। और इसके साथ ही इस्लामाबाद के अंदर जो अमेरिकी जहाज सिक्योरिटी एहलकारों और साजो सामान के साथ आए थे, क्या वो वापस जा चुके हैं और इस्लामाबाद और पिंडी के शहरियों को अब भी मुश्किलात का सामना है। जंग जो अमेरिका और ईरान की जंग है उससे जुड़ी ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स पर इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। अमेरिका इस वक्त अपने आप को दुनिया का सुपर पावर समझता है और इसका ये रूब और दबदबा दुनिया के अंदर कायम था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि इस ईरान जंग के बाद उसकी सिचुएशन तब्दील हुई है। यूरोपीय ममालिक ने उस तरह अमेरिका की मदद नहीं की बल्कि खुलकर बहुत सारे हुक्मरानों ने मुखालफत भी की है, जो एक बहुत बड़ी अनहोनी है। दूसरी तरफ खलीजी ममालिक भी अब सोच विचार कर रहे हैं कि अमेरिकी अड्डे हमारे लिए वबाले जान बन गए हैं। अगरचे यूएई इस वक्त भी डटा हुआ है कि किसी भी सूरत के अंदर वो अब जो है वो अमेरिका का इत्तेहादी है, अमेरिका के अंदर इन्वेस्टमेंट भी करेगा और वो चाहता है कि ईरान को काफ़ी इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया जाए कि कल को कोई भी इस तरह ईरान ताकत बनकर ना उभरे। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर वो तमाम लोग मौजूद हैं जो यहाँ पे सिक्योरिटी पर्सनल के तौर पर आए थे, जो अमेरिकी साजो सामान आया था। और उसकी कुछ डिटेल्स अगर आपके सामने रखें तो जितने भी जहाज इस्लामाबाद के अंदर जिन्होंने टेक ओवर किया था, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इस वक्त मंगल के रोज जब अमेरिकी नायब सदर जे.डी. वेंस ने ईरान से मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद के अंदर आना था, तो यहाँ पर इस वक्त भी वो तमाम सिक्योरिटी मौजूद है। पिंडी इस्लामाबाद इस वक्त भी मखसूस एरियाज बंद हैं और उसकी बड़ी वजह यही है कि अब भी इस्लामाबाद को ये महसूस होता है कि किसी भी लम्हे ये बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है, ईरान और अमेरिका के वफूद यहाँ पर पहुँच सकते हैं। जबकि हकीकतन जो पिंडी और इस्लामाबाद और गिरदो नवाह की अवाम है और जो तजारती साजो सामान है उसको शदीद खतरात लाके अरबों रुपए का पाकिस्तान को नुकसान हो चुका है। और फिर जो हमारी हुकूमत है, थोड़ी सी भी तनकीद हो तो अभी तरनोल के मकाम का जिक्र करते हुए किसी ने उसको आबनाए हुर्मत से तशबीह दी, तो उसके खिलाफ भी FIR दर्ज कर ली गई है। इस वक्त भी पाकिस्तान की सफारती कोशिशें जारी हैं और अगर हम इस सारे तनादर को देखें तो अब भी लगता है कि शायद खामोश जो है वो सफारतकारी हो रही है, बजाय इसके कि मीडिया के अंदर सारी चीज़ों का जिक्र हो। अगरचे इस वक्त भी डोनाल्ड ट्रंप उसी तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं जो मजीद ईरान की क़यादत के अंदर और अवाम के अंदर इश्तियाल पैदा कर रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान के अंदर भी अगर देखें तो इस वक्त भी वहाँ पे पिछले तकरीबन 2 माह से इंटरनेट फैसिलिटी ख़त्म की गई है। बैरूनी जो है वो अवाम का राब्ता बैरूनी दुनिया से कटा हुआ है। लोड शेडिंग ईरान के अंदर भी हो रही है, आम तनसीबात को निशाना बनाया गया है। लेकिन इस वक्त अगर हम देखें तो दोबारा आज ईरान के वजीर खारजा ने जो है वो पाकिस्तान के आला हुकाम से गुफ्तगू की है। एक तो ईरान के वजीर खारजा की गुफ्तगू फील्ड मार्शल आसम मुनीर से हुई है और फिर इसहाक डार जो वजीर खारजा हैं उनके साथ भी अलहदगी के अंदर ये गुफ्तगू हुई है। अब अगला जो लाएअमल है, मुज़ाकरात किस अंदाज में हो सकते हैं, ईरान की क्या शराइत हैं, और एक आम तरीन शर्त आबनाए हुर्मज़ और गिरदो नवाह का जो ओमानी इलाका है जहाँ पे इंटरनेशनल जो वाटर है वहाँ से जो नाकाबंदी है अमेरिका की उसको ईरान तोड़वाना चाहता है, जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप अभी तक तैयार नहीं है, लेकिन एक खुली जंग के अंदर वो कूदे भी नहीं है। अब यहाँ पे जो अमेरिकी सदर हैं उनका ये कहना है कि मैं रोज़ाना इनका मुआशी नुकसान करूँगा। अब इस सारी सिचुएशन को देखते हुए CNN ने जो इस पर जो है वो तज्जिया दिया है वो इस वक्त इस पूरी सिचुएशन का अहाता करता है। मैं आपके सामने रख देता हूं और बताया यह गया है कि बुनियादी तौर पर इस वक्त अमेरिका के लिए भी आबनाए हुर्मत को खुलवाना आसान नहीं है। जिस तरह बारूदी सुरंगों से ये सारा इलाका और समंदर की तह को भरा गया है और मजीद इसके अंदर जो वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया कि 6 माह इसके अंदर लग सकते हैं। अब बाकायदा अमेरिकी नशरियाती इदारा CNN इंकशाफ करता है
کہ امریکی فوجی حکام ایسے نئے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں جن کے تحت اگر ایران کے ساتھ موجودہ جنگ بندی ختم ہوتی ہے تو آبنائے ہرمز، خلیج عرب کے جنوبی حصے اور خلیج عمان میں ایران کی صلاحیتوں کو نشانہ بنایا جائے۔ CNN عسکری ذرائع کے مطابق بتاتا ہے کہ ان منصوبوں میں خاص طور پر ایسے اہداف شامل ہیں جنہیں فوری طور پر نشانہ بنایا جا سکے، جن میں تیز رفتار چھوٹی کشتیاں، بارودی سرنگیں بچھانے والے جہازوں اور دیگر غیر روایتی حربی وسائل کو ہدف بنانا شامل ہے، جن کے ذریعے تہران نے عام سمندری راستوں کو مؤثر طور پر بند کر کے دباؤ کے آلے کے طور پر استعمال کیا ہے۔ نئے منصوبوں کے تحت اب توجہ زیادہ شدت کے ساتھ انہی اسٹریٹجک آبی گزرگاہوں کی جو ہے وہ ارد گرد مرکوز ہے۔ یعنی اب ایران پر جو کھلی اس وقت جو یونیورسٹیز، کالجز، تعلیمی اداروں کے اندر جو حملے ہو رہے تھے، اس طرح کے حملوں سے امریکہ جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ اس سے بچا جائے۔ مزید CNN لکھتا ہے کہ ایران کے سارے دفاعی میزائل کا بڑا حصہ اب بھی محفوظ ہے۔ اب یہ وہ بات ہے جو اصل میں پبلکلی ڈونلڈ ٹرمپ جو بات کر رہے ہیں اس سے بالکل مختلف ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایران کی فضائی، بری اور بحری تمام صلاحیت کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے، اب بالکل تھوڑے سے میزائل ہیں، کبھی کبھی وہ ایران ریزسٹ کرتا ہے، لیکن یہاں پہ انٹرنیشنل میڈیا، خاص طور پر امریکن اور برطانوی میڈیا کے جو ادارے ہیں وہ ذکر کرتے ہیں کہ ایران کے سارے دفاعی میزائل کا بڑا حصہ اب بھی محفوظ ہے، جبکہ اس کے پاس بڑی تعداد میں چھوٹی کشتیاں موجود ہیں جو جہازوں پر حملے کے لیے استعمال ہو سکتی ہیں، جس سے امریکہ کے لیے سمندری راستے کھولنا مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق صرف ان علاقوں میں فوجی حملے کرنا فوری طور پر آبنائے کو کھولنے کے لیے کافی نہیں ہوگا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ صورتحال بدستور انتہائی حساس اور پیچیدہ ہے۔ اب اس ساری بات کا جو کنکلوژن ہے، CNN ہو، واشنگٹن پوسٹ ہو، الجزیرہ ہو، رائٹرز ہو یا سپوتنک اور دیگر انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز ہوں، یہ بات طے ہے کہ ایران کے پاس اب بھی 50% سے زیادہ جو ان کا ذخیرہ ہے اسلحے کا وہ موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو انٹیلیجنس بریفنگ دی گئی ہے کانگریس کو امریکہ کے اندر، اس کے اندر بھی انہی چیزوں کا اعتراف کیا گیا ہے، جبکہ پبلکلی جو ڈونلڈ ٹرمپ بات کر رہے ہیں وہ اس تمام اس گفتگو سے علیحدہ جو ہے وہ بات ہو رہی ہے۔ اب پاکستان اس وقت بھی متحرک ہے، سفارتی ذرائع کے ذریعے کوشش کی جا رہی ہے کہ ایران کو کنونس کیا جائے، چونکہ پاکستان کا اپنا مفاد بھی اس کے اندر وابستہ ہے، چونکہ آئل پرائسز اس وقت ہائیک کر چکی ہیں، پوری دنیا کے اندر مسلسل اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے، اور وہ نیٹو ممالک جنہوں نے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کو انکار کر دیا تھا، اب اٹلی کی پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ ہم آبنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے 4 جنگی جہاز دینے کے لیے تیار ہیں۔ ابھی کل ہی اولمپکس کے اندر جو ٹیم جانی تھی ایران کی، ان کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس کی جگہ پہ اٹلی کی ٹیم جو ہے وہ دی جائے، اور اٹلی نے انکار کر دیا، لیکن یہاں پہ وہ یورپی ممالک، خاص طور پر اسپین اور دیگر ممالک جنہوں نے کھل کر امریکہ کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت کی، اور انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمارے لیے خطرات پیدا کیے ہیں۔ اب جو انرجی کرائسس یورپ کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر اور خاص طور پر ایشیا کے اندر جو اس کا پھیلاؤ ہے، اب اس کے اندر کچھ ایران نے بھی نرمی کی ہے۔ ایران کا یہ کہنا ہے کہ اگرچہ ہم اس ساری تجارت کا ٹال ٹیکس وصول کریں گے، لیکن جو دوست ممالک ہیں جس طرح رشیا ہے، چائنا ہے، اور اس کے اندر اب پاکستان کا نام ابھی کنفرم نہیں ہے شامل ہوتا ہے یا نہیں، ان سے ہم وہ رقم وصول نہیں کریں گے، جو بہت بڑی بات ہے۔ لیکن اب اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا امپیکٹ یورپ کے اندر ہوگا۔ یورپ خاص طور پر جو UK ہے اور جو باقی ممالک ہیں، ان پر اس کے سنگین اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ تو ایک طرف جو امریکن فورسز ہیں وہ مکمل طور پر بتا رہی ہیں کہ ہم تیار ہیں، اور کسی لمحے بھی جب یہ سیز فائر ختم ہوگا اور مذاکرات کا کوئی چانس اگر باقی نہیں بچتا، تو پھر ہم یہ صرف جو خودکش کشتیاں ایران کی ہیں، نہ صرف ان کو نشانہ بنائیں گے، بلکہ اوورآل ایران جو ہے اس کو ملیا میٹ کر دیں گے، ان کی جو فوجی صلاحیت ہے اس کو ختم کر دیں گے۔ جبکہ دوسری طرف جو ایران ہے اس کا یہ دعویٰ ہے کہ اس طرح کبھی بھی جو امریکہ ہے یہ جنگ جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا، اور جب تک آبنائے ہرمز کی جو ناکہ بندی ہے وہ ختم امریکہ کی طرف سے نہیں ہوتی، اس وقت تک کوئی بھی جو ہے وہ مذاکرات کا چانس نہیں ہے۔ اس وقت بھی بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہے کہ راولپنڈی، اسلام آباد، وہاں پہ اربوں روپے کا نقصان ہم نے اپنا کر لیا ہے، اور اس کی کیا وجہ ہے کہ ابھی تک اس کو کھولا نہیں جا رہا؟ تو سیکیورٹی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ اب بھی جو ہے وہ ایک بڑی پیش رفت کا امکان ہے، اور دوبارہ سے امریکی چونکہ آلریڈی جہاز یہاں پہ ساز و سامان کے ساتھ
موجود ہیں وہ واپس نہیں گئے، اسلام آباد کے اندر موجود ہیں، اور کسی بھی لمحے دوبارہ بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے اور ایران اور امریکہ کے مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں۔ آج کی جو ٹیلی فونک گفتگو ہے، اس کے بعد کیا پیش رفت ہوتی ہے، اس پہ ہم دیکھتے ہیں اور آپ کو تازہ ترین اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔